یہ اعلیٰ مرتبہ کتنا ہے پیارا غوثِ اعظم کا، یہ اعلیٰ مرتبہ کتنا ہے پیارا غوثِ اعظم کا، سامعین حضرات، یہ پروگرام نور قادری ڈاٹ ان کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے۔ نہ کوئی قطب کوئی ولی ابدال دنیا میں، بنا کوئی قطب کوئی ولی ابدال دنیا میں، بنا کوئی قطب کوئی ولی ابدال دنیا میں،